महंगाई से तंग आवाम के लिए ठंडी हवा का झोंका। हुकूमत आवाम को घी, दालें, चीनी, चावल और आटा 10 से 25% सस्ता फराहम करेगी। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म का महंगाई कम करने के लिए 15 से 18 अरब का पैकेज लाने का फैसला। यूटिलिटी स्टोर्स को अशिया खुरनोश की ज़ख़ीरा करने के लिए 10 अरब रुपए की सब्सिडी दी जाएगी। मुल्क भर के यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ती अशिया दस्तयाब होंगी। काबीना रिलीफ पैकेज की मंजूरी आज देगी। ECC ने चीनी की बरामद पर पाबंदी लगा दी। वज़ारत ख़ज़ाना के एलामिये के मुताबिक बरामद पर पाबंदी कीमतों को कंट्रोल करने के लिए लगाई गई। मुल्की ज़रूरियात के लिए वाफर चीनी मौजूद है। फिलहाल चीनी की दरामद की इजाज़त नहीं दी जा रही। कीमतों को कंट्रोल के लिए हसास अशिया के निर्खों की माहाना, समाही और सालाना एडजस्टमेंट की जाएगी। रेकोडेक में कानूनी कार्रवाई के लिए $10 लाख की भी मंजूरी। शहबाज शरीफ की वतन वापसी की तैयारी, चंद रोज में पाकिस्तान पहुंचने का इम्कान। ज़राए के मुताबिक अपोजिशन लीडर की मुमकिना वापसी का फैसला लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात में हुआ। 2 घंटे की मुलाकात में नून लीग के कायद की रिहाइश पर हुई। शरीफ बरादरान ने मुल्की सियासत पर तफसीली गुफ्तगू की। बिलावल भुट्टो को नैब में तलबी के नोटिस पर पीपल्स पार्टी मुतहरिक। सीनियर रहनुमाओं का मुशावरती इजलास आज इस्लामाबाद में तलब। बिलावल को नैब नोटिस पर रद्द-ए-अमल का फैसला किया जाएगा। पीपल्स पार्टी मुहिम भी तेज करने का फैसला। हम ख्याल जमातों के साथ राबतों के लिए कमेटी की तश्कील पर गौर। हुकूमत ने अदालती हुक्म के बावजूद इसहाक डार के बंगले पर पनाहगाह खत्म नहीं की। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी शहजाद अकबर का लाहौर में इसहाक डार की रिहाइश पर पनाहगाह का दौरा। कहते हैं घर को शेल्टर होम बनाना कोई कार्रवाई नहीं है। नए हुक्म इम्तना के मुतालिक अभी तक अदालत की तरफ से तहरीरी नोटिस नहीं मिला। अभी तो मुसाफिर इस घर में रहेंगे, अगर अदालत जाना पड़ा तो जरूर जाएंगे। हज पॉलिसी आज काबीना में मंजूरी के लिए पेश की जाएगी। समरी 92 न्यूज को मौसूल। इस साल पाकिस्तान का हज कोटा 1,79,210 होगा। सरकारी और निजी हज स्कीमों में हज कोटे की तकसीम की शरह 60 और 40% होगी। शमाली रीजन का मुजवजा हज पैकेज 5,50,200 रुपए। जनूबी रीजन के लिए मुजवजा हज पैकेज 5,42,200 रुपए का होगा। कुर्बानी के 24,200 रुपए के अखराजात पैकेज के अलावा होंगे। पाकिस्तान ने बांग्लादेश को इनिंग्स और 44 रन से हराकर पहला टेस्ट मैच जीत लिया। चौथे रोज मेहमान टीम की आखिरी 4 विकेटें सिर्फ 42 रन के इजाफे से गिर गईं। मैच में बाबर आजम और शान मसूद ने सेंचुरियां बनाई। शाहीन शाह और नसीम शाह ने उम्दा बॉलिंग की। नसीम शाह हैट्रिक करने वाले कम उम्र तरीन बॉलर बन गए और मैन ऑफ द मैच करार पाए। कबड्डी वर्ल्ड कप का तीसरा रोज आज मजीद 3 मैचों का फैसला होगा। ऑस्ट्रेलिया अजरबैजान जबकि इंग्लैंड जर्मनी से टकराएगा। तीसरे मैच में भारत और सेरेलेवन मध्य मुकाबिल होंगे। दूसरे रोज के मुकाबलों में भारत, ईरान और ऑस्ट्रेलिया फाते रहे। बेशुमार ड्रामों में लाजवाब अदाकारी करने वाले काजी वाजिद को मद्दाहों से पिछले 2 बरस बीत गए। चाहने वाले उनकी सहर में मुब्तला कर देने वाली अदाकारी को आज तक नहीं भूले। और लॉस एंजलिस में ऑस्कर अवार्ड्स मेले के इख्तिताम पर शोबिस शख्सियात के एहसास में पार्टी। स्कारलेट जोहानसन, कॉलिन जॉस्ट, एडम ड्राइवर समेत दर्जनों सितारे रेड कार्पेट पर जगमगाते रहे। देखें, हमने एक चीज़ उनको भी कही है। देखें, ये प्राइम मिनिस्टर का इख्तियार है, वो जिसको भी बनाएं, तो जो उनकी तरफ से कमेटी है, ज़ाहिर है हमें मिलना है उसको। लेकिन चूँकि एक अभाम पैदा हो गया था अचानक, हमें तो पता ही नहीं था किसी चीज़ का, उस वजह से हमने
یہ ایجیٹیٹ کیا تھا، اور ہمارے لیے جہانگیر ترین بھی قابل احترام ہے، اور آج جو آئے ہیں وہ بھی قابل احترام ہیں، اور ان کی طرف سے جو بھی لوگ آتے ہیں، اور کمیٹی کے سربراہ آئے تھے، خٹک صاحب اس وقت بھی تھے سربراہ، اب بھی ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے یہ قابل احترام ہے اور یہ بات سیٹل ہوئی ہے۔ یہ فرمائے گا کہ کل اپوزیشن کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ اتحادی جو ہیں وہ حکومت کا ساتھ چھوڑ دیں، مہنگائی بہت زیادہ ہے، عوام بہت پریشان ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں حکومت تمام مسائل کو حل کر لے گی؟ آپ کی نون لیگ سے رابطوں میں ایک سیکنڈ بات سنو، ایک سیکنڈ بات سنو، کوئی آپ کے پاس بیٹھ کے کوئی مشورہ دے تو آپ بھی سن لیا کریں، ضروری ہے مشورہ ماننا۔ مسئلہ کون سا تھا آپ کا جو سب سے بڑا ہڈل تھا جو آج سارے ہو گئے، وہ آپ کو ایسا ایسا بتاتے رہیں گے، اور جب ایشو آئے گا تو بتاتے رہیں گے، اور آپ کو ایسی چیزیں بھی بتائیں گے جو آج نئی چیزیں ہم نے ڈسکس کی ہیں، اور وہ انشاءاللہ آپ کے لیے خبر بھی ہوگی اور اچھی خبر ہوگی آئندہ کے لیے۔ چودھری صاحب ایک سوال، آپ کے تحفظات میں یہ شامل تھا؟ چودھری شجاعت حسین صاحب جب عمرے پہ روانہ ہوئے تو ان کی ایک سٹیٹمنٹ آئی تھی کہ عمران خان کے ارد گرد کچھ ایسے لوگ ہیں جو ان کے کان بھرتے ہیں اتحادیوں کے خلاف، وہ فسادی ہیں، فتنہ ہے، ایک دو کا نام آپ بتا دیں۔ بات تو سنیں نا، پہلے دعا تو منظور ہو رہنے دینا، اور انہوں نے دعا کرنی ہے، ابھی وہ جا رہے ہیں مکہ شریف۔ آپ مسلم لیگ کاف کے جو تحفظات تھے ان میں ایک بات یہ بھی شامل تھی کہ جو طارق بشیر چیمہ صاحب کے حلقے کے عوام خوش نہیں تھے، وہاں جو افسران تعینات کر دیے گئے وہ اینٹی مسلم لیگ۔ بالکل، افسروں کے بارے میں کوئی بات نہیں ہوئی، افسروں کے بارے میں ہم نے کوئی ذکر نہیں کیا۔ بات سنو، 10 سال ہم نے شہباز شریف صاحب کا دور نکالا ہے تو افسروں کی وجہ سے نکالا ہے، وہ اپنی کارکردگی کے اوپر نکالا ہے، اور ہماری جو ہم نے کام کیے تھے اس کی وجہ سے لوگوں نے ہمیں دوبارہ چنا ہے، تو وہ کوئی ایسی بات نہیں۔ افسر تو آج یہاں ہیں، کل وہ ہیں۔ شریف خاندان سے ہے کوئی رابطے آپ کے؟ شریف خاندان سے کوئی رابطے ہیں آپ کے؟ یہ مطالبہ تھا کہ وفاق میں آپ کی 2 ایگریمنٹ کے مطابق وفاق میں آپ کی 2 وزارتیں ہوں گی، پھر آپ لوگوں نے بتایا کہ ایک وزارت سے آپ بیک آف کر گئے ہیں، تو جو دوسری وزارت آپ کی وفاق میں رہتی ہے اس پر کوئی بات چیت ہوئی آج؟ یار وہ کون سی کوئی بات ہے، وہ تو پہلے بھی کہہ دیا تھا کہ نہیں چاہیے، تو وہ تو بات ختم ہو گئی۔ اور اب ایک بات رہ گئی ہے، وہ میں نے قربانی ہے انشاءاللہ کہ چیف منسٹر صاحب سے، کہ جو میں نے آپ سے اس وقت جو شہباز شریف نے 10 سال کام نہیں کیا، ہماری کالونی جو ہے ادھر لاہور کی اور باقی ملتان کی اور راول پنڈی کی جو رہ گئے تھے پلاٹ، وہ میں نے دلانے ہیں، یہ آپ نے یاد کرانا ہے انشاءاللہ۔ چودھری پرویز الہی پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ چودھری پرویز الہی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آپ نے یاد دلانا ہے، باقی کام بھی کروانے ہیں، افسروں کے بارے میں کوئی بات نہیں ہوئی۔ پرویز الہی نے کہا کہ ہم نے جو کام کیے تھے اس پر لوگوں نے ہمیں منتخب کیا ہے۔ دوسری جانب مرتضی وہاب اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ ترقی کا سفر، جو بہترین صحت کی فیسلٹیز کا سفر سندھ حکومت نے ان 3 اسپتالوں کے تھرو جاری کیا تھا، اگر آپ اس کو کنٹینیو کر پائیں گے، جس طریقے سے سندھ حکومت نے ان اسپتالوں کی فنڈنگ کی ہے تاکہ فیسلٹیز کو بہتر بنایا جا سکے شہریوں کے لیے، اگر آپ اس چیز کی گارنٹی کرتے ہیں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، بیکاز ہمارا بنیادی مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو صحت کی بہترین سہولیات میسر ہوں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، بیکاز ہمارا بنیادی مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو صحت کی بہترین سہولیات میسر ہوں۔ میں واضح کرنا چاہوں گا ان تینوں اسپتالوں کو آج کی تاریخ میں چلانے کا جو خرچہ ہے وہ تقریباً 16 ارب روپے ہے، 16 بلین روپیز ان تینوں اسپتالوں کا، یعنی کہ NICVD، جناح اسپتال اور NICH، ان تینوں اسپتالوں کا ایک سال کا جو ایکسپینڈیچر ہے یہ 16 ارب روپے تقریباً۔ میں آپ کو بریک اپ دے سکتا ہوں۔ جب جنوری 2019 میں فیصلہ آیا تو وفاقی حکومت نے 1 پیسہ ان تینوں اسپتالوں کے لیے مختص نہیں کیا تھا، یعنی کہ ان کے پاس وہ وسائل اویلیبل نہیں تھے کہ وہ ان 3 اسپتالوں کو چلا سکے۔ سندھ گورنمنٹ نے وہ اخراجات کنٹینیو کیے بیئر کرتے ہوئے۔ ہم نے 2019-2020 کے بجٹ کا انتظار کیا وفاقی حکومت کے کہ شاید
आइंदा माली साल का जो बजट है उसके अंदर इन तीनों अस्पतालों के बारे में कोई पैसे मुख्तस कर दिए जाएंगे। अगेन बजट के अंदर 1 रुपया भी इन तीनों अस्पतालों के लिए मुख्तस नहीं किया गया। और बड़ी हैरत अंगेज बात है कि पीटीआई के चैंपियन कहते थे अस्पताल हम चलाएंगे अब, लेकिन कैसे चलाएंगे, पैसे कहां से आएंगे, इसका कोई जवाब उनके पास नहीं था। और वफाक ने जब अपना बजट पास किया मौजूदा माली साल का, तो उसके अंदर भी उन्होंने इन तीनों अस्पतालों के लिए कोई पैसा नहीं रखा।